सबा कदीम अरब में एक मशहूर कौम थी। ये कौम अपने मौर्रिस आला सबा बिन यसजिब बिन यारिब बिन कहतान के नाम की वजह से मशहूर हुई। इस कौम की बस्ती यमन में सना और हजर मौत के दरमियान वाक़ थी और उसका मरकज़ी शहर मारिब था। कहा जाता है कि कौम तुबा भी इसी इलाके से थी। मलका बिल्किस का ताल्लुक़ भी इसी खित्ते से था। यहाँ के लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत नेमतों से नवाज रखा था। बहुत से अम्बिया को उनकी जानिब मबूस किया गया, जिन्होंने यहाँ के लोगों को दावत ईमान दी, उन्हें अल्लाह को माबूद बरहक मानने और उसी की इबादत करने की तालीम दी। जब उन्होंने अल्लाह के अहकाम से रूगर्दानी की तो उन पर तंज़-ओ-तैज़ सैलाब की सूरत में अज़ाब आया। उस सैलाब ने उनके तमाम बागात, खेतों और बस्तियों को तबाह कर दिया। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि सबा मर्द है या कोई औरत या किसी मुल्क का नाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबा एक मर्द था, उसके 10 बेटे थे, उनमें से 6 यमन चले गए और 4 शाम में। मोहम्मद बिन इसहाक के मुताबिक अब्द शम्स बिन अल अरब बिन कहतान उसे सबा इसलिए कहते हैं कि उसी कौम ने सबसे पहले अरब में दुश्मन को कैद में डालने का रवाज शुरू किया। मारिब में एक दीवार थी जो सदे मारिब के नाम से मशहूर थी। वहाँ जहरीले जानवर, मक्खी और मच्छर नहीं थे। अल्लाह की ये तमाम नेमतें उन्हें इसलिए दी गई कि वह अल्लाह को वाहिद माने और खुलूसे दिल के साथ उनकी इबादत करें। कुरान मजीद के मुताबिक हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबर दी थी कि मैं तुम्हारे पास सबा की एक पुख्ता खबर लाया हूँ। एक औरत उनकी बादशाहत कर रही है जिसके पास तमाम चीज़ें मौजूद हैं। अज़ीमुश्शान तख्त सल्तनत पर वह मुतमक्किन है। रानी और रियाया सब सूरज परस्त हैं। शैतान ने उनको गुमराह कर रखा है, बेराह रूह हो रहे हैं। यमन का इलाका निहायत वसी और ज़रखेज़ था, लेकिन ज़रखेज़ होने के बावजूद वहाँ कोई बड़ा दरिया नहीं था। बारिश होती तो बहुत सा पानी बयाबानों में बेकार ज़ाये हो जाता था। सबा के समझदार लोग उन पानियों से फ़ायदा हासिल करने की फ़िक्र में लग गए। उन्होंने अहम इलाकों में बहुत से बंद बांधे, जिनमें सबसे ज़्यादा पानी का ज़ख़ीरा रखने वाला बंद मारिब था और इसी मुनासिबत से उनके दारुल खिलाफा का नाम भी मारिब था। मारिब में से पानी की बहुत सी नहरें निकाली गईं। बड़ी नहर के दोनों तरफ बहुत खूबसूरत बागात लगाए गए और खेत तैयार किए गए। उस ज़मीन की बस्तियां एक दूसरे से बाहम मुत्तसिल थीं। दरख्तों की वसी कतारें थीं और उनके साए एक दूसरे से मिले हुए थे। कतादा बयान करते हैं कि सबा के इलाके में दरख्तों पर इतने फल लगा करते थे कि जब कोई आदमी अपने सर पर एक टोकरी रखकर उनके नीचे से गुजरता तो दरख्तों से इतने फल गिरते कि थोड़ी ही देर में टोकरी भर जाती और फलों को हाथ से तोड़ने की ज़रूरत न होती। इस इलाके को अल्लाह ताला ने बलद तय्यबा के अल्फाज से ताबीर फरमाया, जिसका मतलब है सरसब्ज और ज़रखेज़। यहाँ की फ़िज़ा हर वक्त खुशबू से मुअत्तर रहती, आबो हवा में इत्तेदाल और रिज़्क़ की फरावानी थी। मारिब के एक पहाड़ी इलाके में गंजान दरख्तों के दरमियान उस दौर के हुक्मरानों के वसी महल्लात वाक़े थे। कौम सबा को अल्लाह ने बेशुमार नेमतें अता कर रखी थी। कुरान मजीद में कौम सबा की नेमतों के बारे में बयान है। इसी तरह कौम सबा के लिए भी उनके मस्कन में एक निशानी मौजूद थी। 2 बागात के सिलसिले थे, दाएं और बाएं तरफ। खाओ अपने रब के रिस्क में से और उसका शुक्र अदा करो। तुम्हारा शहर बहुत पाकीज़ा है और तुम्हारा रब बहुत बख्शने वाला है। कौम सबा की खुशहाली की दूसरी वजह उनका बेहतरीन तिजारती निज़ाम था। उनकी तिजारती शाहराह को अल्लाह ने इमाम मुबीन के अल्फाज से ताबीर किया है। इसी तिजारती शाहराह पर कुरैश के तिजारती काफ़िले मक्का मुकर्रमा से शाम तक जाते। ये तिजारती शाहराह उस लिहाज से अहम थी कि
اس کے نزدیک آبادیاں موجود تھیں جہاں مسافروں کو کھانا اور پانی آسانی سے مل سکتا تھا۔ ایک بستی میں قیام کی صورت میں اگلی بستی سامنے نظر آنے لگتی تھی۔ کوئی شخص جس وقت بھی آرام کرنا چاہے وہ کر سکتا تھا۔ اس تجارتی شاہراہ پر بکثرت آمد و رفت رہتی تھی، اسی لیے لوٹ مار کا کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اس لحاظ سے اس علاقے کا تجارتی سفر دوسرے علاقوں کے نسبت بہت آسان اور پرامن تھا۔ اس قدر نعمتیں میسر ہونے کے بعد قوم سبا اپنی خوشحالی میں مست ہو کر رہ گئی۔ اللہ نے ان کی طرف اپنے انبیاء مبعوث فرمائے۔ روایت میں ہے کہ وقتاً فوقتاً ان کی طرف 13 انبیاء مبعوث فرمائے گئے، لیکن بدقسمت قوم نے یہی سمجھا کہ ان کی معاشی اور زرعی ترقی کا اصل سبب تو ان کا نظام آب پاشی، ذہانت اور محنت ہے، اس میں اللہ کے انعامات کا کیا دخل۔ انہوں نے انبیاء کی دعوت کی تکذیب کی۔ اللہ نے اپنی رحمت سے انہیں سنبھلنے کی کافی مہلت دی، مگر انہوں نے اس سے کچھ فائدہ نہ اٹھایا۔ آخر ان پر اللہ کی گرفت کا وقت آ گیا۔ سیل العرم اس بڑے سیلاب کو کہا جاتا ہے جو اللہ کی طرف سے قوم سبا پر عذاب کی صورت میں آیا۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ صحرائی چوہوں نے مغرور و غافل لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل مغرب کی بند کی دیوار کا رخ کیا اور اسے اندر سے کھوکھلا کرنا شروع کر دیا۔ بند کی دیوار میں سوراخ ہو گیا۔ یہ سوراخ بڑھتے بڑھتے بہت بڑا سغاف بن گیا۔ اوپر سے اللہ کے حکم سے زوردار بارش برسا دی گئی۔ پانی اس قدر وافر مقدار میں آ کر جمع ہوا کہ اس نے اس بند کو توڑ دیا۔ اس پانی میں تیزی کی فراوانی اور بہاؤ میں اتنی شدت تھی کہ باقی بند بھی ٹوٹتے چلے گئے۔ سبا کا سارا قابل کاشت علاقہ زیر آب آ گیا۔ فصلیں اور کھیتیاں تباہ ہو گئیں، یعنی سیل العرم کے آنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ سارا علاقہ برباد ہو گیا۔ کچھ مدت بعد زمین خشک ہوئی تو پورا آب پاشی کا نظام تباہ ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے اس سرزمین میں کسی چیز کے اگنے کی کوئی صورت باقی نہ رہ گئی تھی۔ کچھ عرصے بعد اس سرزمین پر خاردار پودے اور اسی طرح کی دوسری چیزیں پیدا ہو گئیں۔ اگر کوئی کھانے کی چیز وہاں اگی تو چند بیریوں کے درخت تھے جن سے وہ لوگ کسی حد تک اپنا پیٹ بھر سکتے تھے۔ یہ تھا ان کی زرعی ترقی کا حصر جن پر وہ لوگ اس قدر فخر کیے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کی اس ہلاکت خیز سیلاب کا تذکرہ کرتے ہوئے قرآن مجید میں فرمایا، تو انہوں نے اعراض کیا، چنانچہ ہم نے بھیج دیا ان پر سیلاب بہت زور کا، اور ہم نے بدل دی ان کے 2 باغوں کی جگہ 2 اور باغ جن میں کڑوے کسیلے پھل، جھاؤ کے درخت اور کچھ تھوڑی سی بیریاں تھیں۔ یہ تھا ان کے کفر کا بدلہ جو ہم نے ان کو دیا، اور ناشکر انسان کے سوا ایسا بدلہ ہم اور کسی کو نہیں دیتے۔ ان لوگوں کی زرعی معیشت کی تباہی ان کی تجارتی ترقی کی تباہی کا باعث بن گئی۔ جب مال کی پیداوار ہی نہ رہی تو پھر تجارت کیسی؟ اس کا دوسرا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ بڑی آبادیاں جو اس تجارتی شاہراہ کے کنارے آباد تھی وہ وہاں سے اٹھ کر دوسرے مقامات کی طرف چلی گئیں، کیونکہ ان کا انحصار بھی زیادہ تر انہی تجارتی قافلوں پر تھا جو اس علاقے سے گزرتے تھے۔ اس طرح سبا کی بستی کی تمام آبادیاں تباہ و برباد ہو کر رہ گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ہم نے ان کے علاقے اور ان بستیوں کے درمیان جنہیں ہم نے برکت عطا کر رکھی تھی واضح نظر آنے والی بستیاں قائم کر دی تھیں، اور ہم نے اندازہ مقرر کر دیا تھا ان میں سفر کرنے کا۔ ہم نے انہیں کہہ دیا تھا کہ تم سفر کرو ان میں راتوں کو بھی اور دن کو بھی امن کے ساتھ، مگر انہوں نے کہا، اے ہمارے رب، ہمارے سفر کی مسافتیں لمبی کر دیں۔ انہوں نے اپنے اوپر آپ ظلم کیا۔ آخر کار ہم نے انہیں افسانہ بنا کر رکھ دیا اور انہیں بالکل تتر بتر کر ڈالا۔ یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو بڑا صابر و شاکر ہو۔ قوم سبا کی یہ بربادی ان کی سرکشی اور ان کی نعمتوں کی ناشکری کی وجہ سے ہوئی۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ جب کوئی قوم اخلاقی انحطاط کا شکار ہوئی تو اللہ کی جانب سے
اس قوم پر عذاب آیا یا کوئی قدرتی آفات مسلط ہوئی جس سے اس کا خاتمہ ہو گیا، یا کسی دوسری قوم نے اس پر قبضہ کر کے ناشکری قوم کی جگہ لے لی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور یقیناً ابلیس نے ان کے بارے میں اپنا گمان سچ کر دکھایا، سو ان سب نے اس ابلیس کی پیروی کی سوائے مومنین کی ایک جماعت کے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔